ਆ ਪਿੱਛੇ ਵੇ ਡੇਗੇ ਨਹੀਂ ਪਿੱਛੇ ਡੇਗੇ ਨਹੀਂ ਹੁਣ ਜਿਹੜੇ ਜਿਹੜੇ ਬਾਹਰ ਡਿੱਗੇ ਨੇ ਮੇਰੇ ਖਿਆਲ ਸੱਤ ਕਬੂਤਰ ਬਾਹਰ ਡਿੱਗੇ ਨਾ ਸੱਤ ਜਿਹੜੇ ਪਿੱਛੇ ਡਿੱਗੇ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਵੀ ਚੁੱਕਣਾ ਹੈ ਆ ਉਹ ਸੱਤ ਦੇ ਸਾਥ ਹੁਣ ਲੱਭਣੇ ਜੇ ਰਾਏ ਸੇਵ ਜੀ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਇਰਗਾਨ ਦੇ ਹੱਥ ਤੱਕ ਤੇ ਠੀਕ ਹੈ ਅੱਜ ਅਸੀਂ ਆਪ ਵੀ ਸ਼ਿਕਾਰ ਤੇ ਆਏ ਹਾਂ ਹਾਂ Good shot. Good. अभी ऊपर से स्नैप गुजरा था तो मैंने हिट किया बड़ा स्नैप राजा सेब साहब बखा होना जी एक बार इधर ਵੀਡੀਓ
Good shot, good shot. ਗੁਈਆਂ ਵੀ ਚਲਸਨ ਨਹੀਂ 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 ਰੇਂਜ ਮੇ ਨਹੀਂ ਹੈ ਨਹੀਂ ਹੈ ਨਾ ਨਹੀਂ ਹੈ آج منائے آج لے تے پھر آتے ہیں او گنیری پچھے اٹ پچھے اٹ پچھے اٹ پچھے اٹ کبوتر نہیں کوئی یا کبوتر نہیں شاٹ یہ بیٹھیں گے ये बैठेंगे बैठेंगे ये आए जी ایک منٹ صبر علی بھائی ابھی گڈ شاٹ نہیں لگا جی پھر آئے گا آئے گا آئے گا یہ ہے علی بھائی شاٹ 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 ایک ہی مر ہے واہ واہ یہ شاٹ اچھا ہے
اه جائیں گے بالکل ہوا ہے زبردست علی جلدی زبا کار کے ہٹ واپس او جلدی کار علی یار اوتھے نہ کھلو جال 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 أنا بولیا جناب علی بھائی یہ بیٹھیں گے ایک بار ہو رہا ہے نا ابھی کرنا بیٹھنے دیں بیٹھنے دیں تینوں تاکے لگیں گڈ شاٹ بات ایک اور آیا ہے جام ہو جائے چلو گڈ شاٹ واہ راجا واہ گڈ شاٹ گڈ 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 بالکل ہی علی کول ہے چلو جی علی بھائی مارو نا جی
ایک بھی نہیں لگا آپ لیٹ ہو گئے نا لوڈ کرتے چکا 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 سارے چکا پیچھے پھر ڈگے نہیں پیچھے ڈگے نہیں ہوں جڑے جڑے باہر ڈگے نے میرے خیال سات کبوتر باہر ڈگے نا سات جڑے پیچھے ڈگے نے انہوں نے بھی چکنا ہے وہ سات سات ہوں لبنے جی رائے سیب جی سال کا پہلا شکار ہے کدھر آئے چلو تصویر آئی ٹھیک واہ جی واہ رکھو